الرحمن الرحیم السلام علیکم قرآن کریم کی کرامات اور معجزات ہیں شمار اور لسانی ہیں جن میں کسی قسم کی شک کی گنجائش ہی نہیں ہوتی عظیم آسمانی کتاب میں بنی نوع انسان کی ہدایت اور رہنمائی اصلاح اور بھلائی کے قواعد اور ضوابط موجود ہیں صدیوں سے علماء اور مفکرین اس عظیم کتاب پر تحقیق کرتے ہیں اور نئے معجزات سامنے آتے ہیں سعودی اخبار کے مطابق سعودی عرب کے مشرقی صوبے القصیم یونیورسٹی کے شعبہ طب میں کی گئی تحقیق میں یہ بات سامنے آئی کہ حافظ قرآن افراد کا دماغ عام افراد سے زیادہ قوی ہوتا ہے 81% حفاظ شوگر بلند فشار خون کے علاوہ ڈپریشن کا مرض لاحق نہیں ہوتا قصیم یونیورسٹی کے ڈاکٹروں کی ٹیم نے کافی عرصے تک متعدد افراد کا جائزہ لیا تحقیق میں یہ بات سامنے آئی کہ وہ افراد جنہوں نے کم از کم 10 سپارے حفظ کر رکھے ہیں ان میں ڈپریشن 81% شوگر 71% اور بلڈ پریشر کا مرض 64% افراد کے مقابلے میں کم ہے جنہوں نے محض چند صورتیں ہی حفظ کی ہیں تو ابھی حقیقی ٹیم نے بریدہ کی مساعدت سے لوگوں کا انتخاب کیا جن کی عمر 55 برس اور اس سے زائد تھی اگر ویڈیو اچھی لگی تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیجئے میری حوصلہ افزائی کے لیے پلیز میرے چینل کو فری میں سبسکرائب کر لیجئے ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیجئے